میں 3 روزہ ٹریبیونل سپورٹس فیسٹیول اپنی رانائیوں کے ساتھ اختتام پذیر ہو گیا۔ ٹریبیونل سپورٹس فیسٹیول میں سبھی ڈویژن کے 5 اضلاع سے ٹیموں نے حصہ لیا۔ ٹریبیونل سپورٹس مقابلوں میں کرکٹ، فٹ بال، والی بال، کبڈی، نیزہ بازی، سائیکلنگ، ایتھلیٹکس کے مقابلے کرائے گئے۔ فٹ بال ٹورنامنٹ کا فائنل میچ آریانہ کلب ہرنائی نے جیت کر اپنے نام کر لیا۔ فائنل میچ کے مہمان خصوصی ڈپٹی ڈائریکٹر سماجی بہبود میر دین محمد مری تھے۔ چاکر خان ڈومکی اسٹیڈیم سبھی میں 3 روزہ ٹریبیونل سپورٹس فیسٹیول اپنے رنگا رنگ تقریبات کے ساتھ اختتام پذیر ہو گیا ہے۔